خدا سے دیکھو کتنا ڈر رہا ہوں، تجوری جیب دونوں بھر رہا ہوں۔ میرا بھائی ہے بھوکا 3 دن سے، میں 4th بار حج کر رہا ہوں۔ نمازی ہوں میں پکا پنجگانہ، مگر جھوٹی تجارت کر رہا ہوں۔ میں مسجد سنگ مرمر کی بنا کر پڑوسی کے مکان کو ڈھا رہا ہوں۔ شریعت کی حفاظت میرا مقصد، طریقے کفر پر میں چل رہا ہوں۔ وراثت بہن کی چپکے سے کھا کر معافی کا بہانہ کر رہا ہوں۔ جو ہو شادی تو سودی قرض لے لوں، نمود و نام پر میں مر رہا ہوں۔ نبی کی زندگی کو ترک کر کے نبی سے محبت سچی کر رہا ہوں۔ یہ چاہت ہے کہ کافر ہوں مسلمان، مگر اسلام سے خود ڈر رہا ہوں۔ میرے اللہ مجھ کو معاف کرنا، یہ کس کی پیروی میں کر رہا ہوں۔